बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाजरीन, मैं हूं आपका होस्ट इमदाद हुसैन शहजाद, लंदन से अपने व्लॉग लंदन टॉक के साथ आपकी खिदमत में एक इंतहाई अफसोसनाक खबर के साथ हाजिर हूँ। अस्सलाम वालेकुम अर्ज़ करता हूँ। नाजरीन, मेरे पास आपके लिए बड़ी ही बुरी खबर है, बड़ी अफसोसनाक खबर है। कीनिया में हमारे सीनियर दोस्त, सहाफ़ी और हक और सच के नंबरदार जर्नलिस्ट अरशद शरीफ को कत्ल कर दिया गया है। ये इंतहाई अफसोसनाक खबर है। इसको मैं आप तक कैसे पहुंचाऊं, मेरे पास अल्फाज नहीं है। अरशद शरीफ एक इंतहाई मिलनसार, नेक और ईमानदार जर्नलिस्ट थे और अपने फ़राइज़ मनसबी की अदायगी हमेशा नहायत दयानतदारी और ईमानदारी से करते थे। अरशद शरीफ को कीनिया में कत्ल कर दिया गया है। आखिरी इतला तक तो यही कहा जा रहा है, लेकिन ये भी हो सकता है कि किसी ट्रैफिक एक्सीडेंट में उनकी हलाकत हुई हो, लेकिन ज़्यादातर इम्कानात यही हैं और ख़बरें भी इसी हद तक कन्फर्म हो रही हैं कि उनको गोलियां मारकर शहीद किया गया है। नाजरीन, अरशद शरीफ जब से रजीम चेंज हुआ है और जब से बाजवा ट्रेल आया है, उस वक़्त से परेशान थे। पाकिस्तान से जाना पड़ा। किसके दबाव पर पाकिस्तान से उनको राह फ़रार अख्तियार करके अपनी जान बचाने के लिए मुल्क बदल होना पड़ा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। लेकिन 9 अप्रैल के बाद जिस तरीके से उनके ट्वीट्स, उनकी वीडियोस और उनकी वो बातें सामने आ रही थीं जिनमें वो बर्मला इस बात का इजहार कर रहे थे कि उनके सीने में बहुत सारे राज हैं और वक्त आने पर वो इन राजों से पर्दा उठाएंगे। नाज़रीन, ये कोई पहला वाकया नहीं है। इससे पहले भी एक जर्नलिस्ट वकास गुराया, जो कि हॉलैंड में मौजूद हैं, उनको लंदन से जान से मारने की धमकियां दी गई थी। उन्होंने इस सिलसिले में रिपोर्ट दर्ज कराई तो एक शख्स को गिरफ्तार भी किया गया, जिसने ये इतराफ़ किया कि उनको पाकिस्तान की एक खुफिया एजेंसी ने इस बात पर तैयार किया था कि वो वकास गुराया को जान से मारने की धमकियां दें। वकास गुराया का भी वही जुर्म था जो अरशद शरीफ का था। ये तमाम सवालात जो हैं अब मुमा बन गए हैं और अरशद शरीफ अब इस दुनिया में नहीं रहे। मुमताज़ सहाफ़ी इमरान रियाज से अभी हमारी बात हुई तो उन्होंने ये कहा कि उनकी अरशद शरीफ की वालदा से भी बातचीत हुई है। वो रो रही थी और कह रही थी कि मेरे तीसरे घर के फर्द को भी शहीद कर दिया गया, मेरे दूसरे बेटे को भी शहीद कर दिया गया। इससे पहले मेरे खामद को शहीद किया गया, फिर मेरे बेटे को और अब मेरे सहाफ़ी बेटे को भी शहीद कर दिया गया। वाज़ेह रहे कि अरशद शरीफ के वालिद साहब पाकिस्तान की फ़ौज में कर्नल थे, बहुत बड़ी कुर्बानी दी और जब उनका जनाजा जा रहा था तो अरशद शरीफ के भाई को भी बहिमाना वार करके कत्ल कर दिया गया था। और अब अरशद शरीफ भी इस दुनिया में नहीं रहे। सच बोलने, हक और सदाकत की वो बात करने के जुर्म में कि जो उनके माँ बाप ने उनकी घुट्टी में डाल दी थी। और जब अरशद शरीफ 9 अप्रैल की रजीम चेंज ऑपरेशन के बाद और उसी साजिश के बाद पाकिस्तान से बैरून मुल्क जाने में कामयाब हो गए, पहली खबरें उनकी दुबई में रहने की मिली, फिर लंदन में भी कुछ अर्सा खबरें आती रहीं, लेकिन लंदन में हमारी उनसे मुलाकात तो ना हो सकी। बहरहाल ये बात यकीनी थी कि आखिरी वक्त वो कीनिया में थे और कीनिया में चूँकि किसी किस्म का कोई लॉ नहीं है, बदअमनी की सूरत हाल रहती है, तो वहाँ पर किसी को निशाना बनाना बहुत आसान है। और ये बात भी मैं कहने में बर्मला कोई झिझक महसूस नहीं करता कि इस्टेब्लिशमेंट के कीनिया में परवरदा लोग बहुत ज़्यादा हैं और वो परवरदा लोग आप भी जानते हैं, मैं भी जानता हूँ। मैं सिर्फ नुक्ते खींचा करता हूँ, कहानी आप मिला लीजिए। लंदन में भी एक बड़ा कत्ल हुआ था, उसके ताने बाने भी कीनिया से मिलते थे और अब अरशद शरीफ को भी कीनिया में कत्ल किया गया है। इसके पीछे कौन हो सकता है? कौन है जो पाकिस्तान जाने के लिए बेताब है और कौन है जो पाकिस्तान में एक बड़े सूबे में इंतशार की हुकूमत करता रहा है और अब चूंकि वहाँ अमन अमान होता चला जा रहा है, इसलिए तड़प रहा है। और ये कौन है जो स्टैब्लिशमेंट की पैदावार है? और ये तुम्हारे सारे सवालात अरशद शरीफ ने भी, हमने भी अपने व्लॉग्स में उठाए थे कि वो कौन था जिसने 9 अप्रैल को पाकिस्तान की अदालतों के बाहर जो है वो प्रिजनर वैन बुलवाई
اور 9 اپریل کی درمیانی شب عدالتیں بھی کھلوائیں، اور کون تھا جو فیصلے کرواتا رہا تھا؟ ارشد شریف کے سینے میں یہ تمام لوگ جو ان کے نام جو ہے وہ ارشد شریف کے سینے میں دفن تھے، اور وہ کون تھا، بلکہ کون نہیں تھے، کون تھا اور کون ان کی سربراہی کر رہا تھا، یہ سارے سازش کا حصہ تھے، یہ ارشد شریف جانتے تھے، اور ارشد شریف کو اسی جرم کی سزا دے دی گئی کہ اس سے پہلے کہ وہ کوئی بات باہر نکالے اور ان کے لیے کوئی پرابلم بنے، انہوں نے ان کو نشانے پر دے دیا۔ اور ناظرین، اس قتل کے آگے دیکھیے، بیہائنڈ ایک لفظ ہے انگریزی کا، آگے ہم چلتے ہیں، آگے دیکھتے ہیں کہ کیا ہوگا۔ یقیناً پاکستان میں افراتفری پھیلانے کا بھی ایک یہ ذریعہ بنے گا، کیونکہ ارشد شریف پاکستان میں انتہائی مقبول صحافی تھے، اور ان کی مقبولیت اس کا عالم یہ تھا کہ ان کو زبردستی ARY سے علیحدہ کروایا گیا اور پھر ملک چھوڑنے پر مجبور کیا گیا۔ یہ لوگ اب اس حد تک ڈر چکے ہیں، اس حد تک یہ سارے معاملات، یہ سارے واقعات اس بات کی عکاسی کرتے ہیں کہ باجوہ رجیم جو ہے یہ پینک ہو چکی ہے، اور اب ان کو بھاگنے کا کوئی راستہ نہیں مل رہا۔ اب کبھی صحافیوں کی فہرستیں تیار کرواتے ہیں، کبھی ان کو دھمکیاں دیتے ہیں، کبھی جان سے مار دیتے ہیں، اور اسی سلسلے میں ارشد شریف کو بھی اسی جرم کی سزا دی گئی کہ جو جرم عمران خان کر رہا ہے، یعنی پاکستان کی محبت کا جرم، اور پاکستان کی اس محبت کے جرم کی سزا موت ہے، جو ارشد شریف نے بخوشی سینے سے لگا لی اور اس بات کا عزم کر دیا، اس بات کا دنیا پہ تمام یہاں کر دیا کہ حق سچ کی آواز کو دبایا نہیں جا سکتا، حق سچ والے کو، بولنے والے کو ڈرایا نہیں جا سکتا، مارا جا سکتا ہے، اور جان سے مارنے کا یہ کام کچھ آج سے نہیں ہو رہا۔ ناظرین، آپ اور ہم جو ہے ابھی بہت عمر کے اس حصے میں ہیں کہ ہم نے 1971 میں ریڈیو سنا تھا، ریڈیو پر جو باتیں آیا کرتی تھیں، جو ظلم و ستم کی داستانیں ہمارے لیے وہ عجوبہ ہوتی تھی، لیکن اب چونکہ سوشل میڈیا کا دور ہے، ہر بات فوراً سامنے آ جاتی ہے۔ اگر یہ کسی کی لسٹیں تیار کریں تو کسی کو ننگا کر کے ماریں تو سب کچھ اسی وقت میڈیا پر آ جاتا ہے، اس لیے زیادہ اویئرنیس ہے، زیادہ گھبرائے ہوئے ہیں اور زیادہ جو ہے پریشان ہیں۔ اب یہ اپنی بلوں سے باہر نکل آئے ہیں، اور اب یہ جو ہے وہ کھیل کھیلنے جا رہے ہیں جو پاکستان کی سالمیت کے لیے خطرہ بن سکتا ہے۔ کبھی یہ شہباز گل کو کرنٹ لگاتے ہیں، حوالات میں تشدد کرتے ہیں، کبھی اعظم سواتی کو باجوہ کا نام لینے پر شدید تشدد کا نشانہ بنایا جاتا ہے، ان کی عمر کا بھی لحاظ نہیں کیا جاتا، کبھی ہمارے دوست جمیل فاروقی کو ننگا کر کے مارا جاتا ہے، اور اس طرح کے کئی واقعات جو آپ کے سامنے آتے چلے جا رہے ہیں۔ اور یہ واقعہ جو ارشد شریف کی شہادت کا ہے، یہ کہیں بڑا واقعہ ہے، لیکن ایک بات ضرور کہوں گا، ویلاگ کے ساتھ ساتھ آخر میں ایک بات ضرور کہوں گا کہ ظلم پھر ظلم ہے، بڑھتا ہے تو مٹ جاتا ہے، اور خون پھر خون ہے، ٹپکے گا تو جم جائے گا۔ ارشد شریف کا خون آپ کی گردنوں پر جم جائے گا، ارشد شریف کے خون سے آپ چھٹکارا حاصل نہیں پا سکیں گے۔ اور وہ بات جو ارشد شریف بربلا کہا کرتے تھے کہ کون تھا، وہ کون تھا، آج میں اس سوال کو بھی اٹھاتا ہوں کہ وہ کون ہے جس نے ارشد شریف کو قتل کر دیا، وہ کون ہے جو حق اور سچ بولنے والوں کی زبان بندی کر رہا ہے، وہ کون ہے جو 4,500 جرنلسٹوں کی، سوشل میڈیا ایکٹیوسٹ کی لسٹ تیار کروا رہا ہے، وہ کون ہے جو انہی لوگوں کے لیے جو پاکستان سے محبت کرتے ہیں، پاکستان میں رہنے کے لیے زمین تنگ کر رہا ہے۔ آپ بھی جانتے ہیں وہ کون ہے، میں لکیریں کھینچتا ہوں، میں آپ کے سامنے اشارے دیتا ہوں، اور وہ اشارے یہی ہیں، ایک ہی شخص ہے، ایک شخص تو بالکل سامنے ہے جس کو آپ اور میں سب پہچانتے جانتے ہیں۔ حاجی صاحب کو کون نہیں جانتا، لیکن اصل کہانی کچھ اور ہے، حاجی صاحب کے پیچھے ایک اور ہے، اور وہ کون ہے؟ وہ ارشد شریف جانتا تھا، وہ میں جانتا ہوں، بہت سارے لوگ جانتے ہیں، اور ایک دن ضرور آئے گا کہ جب اس چہرے سے بھی نقاب اتر جائے گا جو حاجی کے پیچھے ہے، اور حاجی کے پیچھے رہ کر کارروائیاں ڈال رہا ہے، لوگوں پر ظلم و ستم کے پہاڑ توڑ رہا ہے،
اور پاکستان میں اس بات سے اب بالکل انکار نہیں کیا جا سکتا کہ ان لوگوں کے عزائم بہت خطرناک ہیں اور یہ ملک کو آہستہ آہستہ اس انارکی کی طرف بڑھانا چاہتے ہیں کہ جس کے نتیجے میں یہ مارشل لا لگا کر اور جمہوریت کا گلا گھونٹ کر یہ اقتدار حاصل کر کے پھر عوام کے سینوں پر راج کر سکیں۔ لیکن افسوس کی بات تو یہ ہے کہ اس سارے معاملے کا حصہ کئی بوٹ پالشیے اور کئی جو ایسے سیاستدان ہیں جو اقتدار کی ہوس کے بھوکے ہیں وہ بھی اس کا حصہ بن رہے ہیں، جمہوریت کے قاتل ثابت ہو رہے ہیں اور جو آمریت کی رجیم ہے اس کو ملک میں رائج کرنے کے لیے ان کے دست و بازو بنے ہوئے ہیں۔ ابھی تک آپ نے یہ خبریں سنی، ارشد شریف کو قتل کر دیا گیا۔ مزید جو بھی اطلاعات آئیں گی میں اپنے ولاگ کے ذریعے آپ کے سامنے رکھتا چلا جاؤں گا۔ ارشد شریف تجھے سلام، تیرے خاندان کو سلام، تجھے پیدا کرنے والی ماں کو سلام جس نے ایک بہادر خامد کو ملک پر قربان کر دیا، جس نے ایک بہادر بیٹے کو ملک پر قربان کر دیا اور آج دوسرے بیٹے کو بھی ملک پر قربان کر دیا۔ میں آپ کے سارے خاندان کو سیلوٹ پیش کرتا ہوں اور ناظرین آپ سے اجازت چاہنے سے پہلے بڑے ہی جوش کے ساتھ، ولولے کے ساتھ، آنے والی امیدوں کے ساتھ، پاکستان زندہ باد۔